मुझे पूरा यकीन है कि शिया मुस्लिम कम्युनिटी के बेहतरीन मुफाद में ये होगा कि मेरा जानिशीन कोई ऐसा नौजवान हो जिसकी परवरिश और तरबियत हालिया बरसों में नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक हुई हो और जो इमाम के मनसब को एक नया रुख देने का अहल हो। इस वजह से अगरचे वो मेरा बरा रास्त वारिस नहीं है, मैं अपने पोते करीम को, जो मेरे बेटे अली का बेटा है, आगा खान का खिताब इस्तेमाल करने का हक देता हूँ और अपने तमाम पैरोकारों का इमाम और पीर मुकर्रर करता हूँ। सर सुल्तान मोहम्मद आगा खान सिवम की आखिरी वसीयत में मौजूद ये अल्फाज थे, जिनकी बदौलत सना 1958 में उनके पोते करीम को अपने वालिद शहजादा अली खान के बजाय मौरूसी पेशवा और इस्माइली बरादरी का रूहानी सरबराह मुकर्रर किया गया। शहजादा करीम आगा खान को न सिर्फ इस्माइली बरादरी बल्कि पूरी दुनिया बहुत अकीदत और इज्जत की निगाह से देखती है। वो खास तौर पर अपने फलाही कामों और मफादी आमा के लिए कायम किए गए इदारों की वजह से दुनिया भर में जाने जाते हैं। लेकिन 1950 की दहाई में ये पूरी दुनिया के लिए एक हैरानी की बात थी कि आगा खान सिवम ने अपने बेटे के बजाय पोते को जानिशीन मुकर्रर कर दिया। आम तसव्वुर ये था कि अगर अली खान नहीं तो फिर उनके भाई सदरुद्दीन को अगला आगा खान मुकर्रर किया जाएगा। इस्माइली बरादरी का मानना है कि उनके इमाम का शजर नसब बरा रास्त पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलता है, ताहम इस्माइली मुसलमानों की इमामत का सिलसिला इमाम जफर सादिक अलैहि अस्सलाम के बाद शिया असना अशरी मुसलमानों से मुख्तलिफ हो जाता है। शिया असना अशरी इमाम जफर सादिक अलैहि अस्सलाम के बाद उनके फर्जंद इमाम मूसा काजिम अलैहि अस्सलाम और उनकी औलाद की इमामत के कायल हैं, जबकि इस्माइली मुसलमान इमाम जफर सादिक अलैहि अस्सलाम के बड़े फर्जंद इस्माइल बन जफर, जिनकी वफात इमाम जफर सादिक अलैहि अस्सलाम की जिंदगी में हो गई थी, को अपने 8वें इमाम का दर्जा देते हैं और उनकी औलाद को सिलसिलावार अपना इमाम मानते हैं। तो क्या वजह बनी कि सर सुल्तान मोहम्मद ने अपने पोते को अपने दोनों बेटों पर फौकियत दी? ये जानने के लिए जरूरी है कि पहले हम आगा खान खानदान की तारीख से वाकिफ हो जाएं। सर सुल्तान मोहम्मद इस्माइली मुसलमानों के 48वें इमाम ही नहीं बल्कि तहरीक पाकिस्तान के एक फाल रहनुमा भी थे। वो 2 नवंबर 1877 को कराची में पैदा हुए थे। वो अपने वालिद आगा खान दोम अली शाह की वफात के बाद सना 1885 में मनसब इमामत पर फाइज हुए और सना 1907 उन्हीं की कोशिशों से MAO कॉलेज अलीगढ़ को यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला और वो इस यूनिवर्सिटी के प्रो वाइस चांसलर भी रहे। सन 1930 में जब लंदन में गोल मेज कॉन्फ्रेंसों का आगाज हुआ तो सर आगा खान ने वहां भी बरसगीर के मुसलमानों की नुमाइंदगी की और सना 1937 में उन्हें अक़वाम मुत्तहिदा की पेशरो तंजीम लीग ऑफ नेशंस की जनरल असेंबली का सदर भी मुंतखब किया गया। सर आगा खान सिवम ने 4 शादियां की थीं। उनके सबसे बड़े फर्जंद का नाम मेहदी था, जो अगर जिंदा रहते तो उनके जानिशीन होते। इस शादी के नतीजे में उनके 2 बेटे करीम और अमीन पैदा हुए, मगर प्रिंस अली खान निभाया और तलाक के मामले में आखिर तक ताउन पर आमादा रहे। उन्होंने खुद इस तलाक की बड़ी वजह अली की अदम तवज्जोही को करार दिया। अली खान की जिंदगी में आने वाली जिस हसीना को सबसे ज्यादा शोहरत हासिल हुई वो हॉलीवुड की अदाकारा और 1940 की दहाई में बड़ी स्क्रीन पर राज करने वाली रीटा हैवर्थ थी, जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं हुए। इन दिनों रीटा मशहूर हॉलीवुड अदाकार और हदायतकार ओरसन वेलेस की बीवी थी और इस शादी से उनकी एक बेटी भी थी। चंद माह बाद जब कान फिल्म फेस्टिवल में अली खान और रीटा की पहली मुलाकात हुई तो रीटा भी उनके इश्क में गिरफ्तार हुए बगैर न रह सकीं और बहुत जल्द अपने शौहर से तलाक हासिल कर ली। अली खान और रीटा हैवर्थ को दुनिया भर में अखबारात की तवज्जो का मरकज बन गए और वो जहां जाते पापाराजी फोटोग्राफर उनका पीछा करते और प्रेस रिपोर्टर्स ऐसी खबरें तलाश करते जिसे मुसालहा लगाकर वो अपने क़ारीन के सामने पेश कर सकें। अखबारात ने शहजादा अली को प्रिंस चार्मिंग और रीटा हैवर्थ को सिंड्रेला का खिताब दे रखा था। इस सूरत-ए-हाल में आगा खान सिवम ने अपने बेटे को मशवरा दिया कि वो जिस कदर जल्द मुमकिन हो रीटा से शादी कर लें ताकि उनकी निजी जिंदगी, जो मुसलसल स्कैंडल्स का शिकार थी, पुरसुकून हो सके। आगा खान ने ये बात अखबारी नुमाइंदों के सामने भी की।
انہوں نے ریٹا کی بہت تعریف کی اور ان کو ایک انتہائی دلکش خاتون قرار دیتے ہوئے اخبارات سے اپیل کی کہ وہ اس معاملات میں کنگن اور کانوں میں بالیاں بھی ہیروں کی تھیں۔ ان کے بالوں میں بھی ہیرے کا جڑاؤ کنگھا آویزاں تھا۔ علی خان بھی زرد رنگ کا ڈبل بریسٹ سوٹ پہنے بہت حسین لگ رہے تھے۔ اس شادی میں مہمانوں کو شیمپین کی 600 بوتلیں اور 120 پاؤنڈ وزنی کیک پیش کیا گیا۔ اس شادی کے نتیجے میں شہزادے کے ہاں ایک بیٹی یاسمین پیدا ہوئی۔ ریٹا اس وقت بڑی سکرین کی دیوی تصور کی جاتی تھیں، لیکن کا پہنچے اور ابتدا میں دنوں کے تعلقات بحال ہونے کے آثار نظر آنے لگے، تاہم ریٹا اداکاری کو ترک کرنے پر آمادہ نہیں ہوئی اور 1953 میں یہ شادی طلاق پر ختم ہوئی۔ علی خان اور ریٹا ہیورتھ کی طلاق کے بعد بھی شہزادے کے معاشقوں کی داستانیں منظر عام پر آتی رہیں۔ اسی زمانے میں خبر آئی کہ سر آغا خان علی کے بجائے اپنے چھوٹے بیٹے صدر الدین کو اپنا جانشین بنانا چاہتے ہیں، مگر صدر الدین کی شخصیت بھی علی خان سے کچھ زیادہ مختلف نہ تھی۔ 25 مئی 1955 کو سر آغا خان سوم نے اپنی وصیت تیار کی، جس کی توثیق 18 جون 1957 کو کی گئی۔ یہ وصیت خفیہ رکھی گئی اور سر آغا خان کی وفات کے اگلے روز 12 جولائی 1957 کو کھولی گئی۔ وصیت میں لکھا تھا کہ جانشین کا انتخاب امام کا حق ہے اور وہ اپنے وارثوں میں سے کسی کو بھی چننے کا قطعی اور ناقابل چیلنج حق رکھتے ہیں۔ اسی وصیت میں آغا خان سوم نے اپنے پوتے کریم کو جانشین مقرر کیا اور ان کے تمام پیروکاروں نے ان کی خواہش کی پاسداری کی اور شہزادہ کریم کو اپنا امام تسلیم کر لیا۔ الفادر علی خان کے لیے دنیا بدل چکی تھی۔ جانشینی سے محرومی ان کے لیے شدید صدمے کا باعث تھی اور جنہوں نے علی خان کو اقوام متحدہ میں پاکستان کے نمائندے کے طور پر خدمات سر انجام دینے کی پیشکش کی۔ اس ذمہ داری کا رسمی اعلان 6 فروری 1958 کو کراچی میں شہزادہ کریم آغا خان کی رسم تاج پوشی کی تقریب کے 2 ہفتے بعد ہوا۔ ابتدا میں پاکستانی اخبارات نے اس فیصلے پر کڑی نکتہ چینی کی، مگر حقیقت یہ ہے کہ علی خان کی اس منصب پر تقرری نے اقوام متحدہ جیسے ادارے میں پاکستان کے مفادات کو بے حد فائدہ پہنچایا۔ آخر شہزادہ علی ایک عالمی شہرت یافتہ شخصیت ہے اور دنیا بھر کے مدبرین ان کی بات تبصرے کا شکار ہو کر اپنے خالق حقیقی سے جا ملے۔ آغا خان سوم کی وفات کے بعد دنیا بھر میں شہزادہ کریم کی تخت نشینی کی رسومات شروع ہوئیں اور 30 جنوری 1958 کو کراچی میں بھی پرنس کریم آغا خان کی رسم تخت نشینی ادا کی گئی۔ اس طرح شہزادہ کریم آغا خانی اسماعیلی مسلمانوں کے 49 امام بنے اور آغا خان چہارم کے لقب سے پہچانے جانے لگے۔ یہ تقریب نیشنل اسٹیڈیم میں منعقد ہوئی، جس میں صدر اسکندر مرزا اور وزیر اعظم فیروز خان نون نے بھی شرکت کی۔ تقریب میں شہزادہ کریم آغا خان کے تقریباً 1.5 لاکھ پیروکار بھی موجود تھے۔ کریم آغا خان 13 دسمبر 1936 کو سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں پیدا ہوئے تھے۔ کسی مخصوص قطع زمین پر تسلط نہ رکھنے کے باوجود وہ ایک ایسے حکمران ثابت ہوئے جو اپنے پیروکاروں کے دلوں پر راج کرتے ہیں اور ان کی ہدایات حرف آخر سمجھی جاتی۔ سنہ 1969 میں پرنس کریم آغا خان نے ایک انگریز سن 1998 میں کریم آغا خان نے دوسری شادی انارہ نامی خاتون سے کی، جن سے ایک بیٹا علی محمد آغا خان پیدا ہوا، مگر چند سال بعد سن 2011 میں ان کی انارہ سے بھی طلاق ہو گئی۔ پرنس کریم آغا خان دنیا بھر کے لوگوں کے مالی، علمی اور صحت کے امور میں مدد کرنے کے لیے ہر وقت کمر بستہ رہتے۔ انہوں نے منصب امامت سنبھالنے کے بعد آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے نام سے ایک ادارہ قائم کیا اور رفاہی کاموں کے ایک طویل سلسلے کا آغاز کیا جو دنیا بھر میں پھیلے ہوئے ہیں۔ یہ ادارہ دنیا کے تقریباً 35 ممالک میں غربت اور انسانی زندگی کا معیار بہتر بنانے میں مصروف عمل ہے۔ آغا خان ڈیولپمنٹ نیٹ ورک کے ذیلی اداروں میں آغا خان فاؤنڈیشن، آغا خان ہیلتھ سروسز، آغا خان پلاننگ اینڈ بلڈنگ سروسز، آغا خان اکنامک سروسز اور آغا خان ایجنسی فار مائکرو فنانس شامل ہیں۔ انہوں نے فن تعمیر کے فروغ کے لیے آغا خان آرکیٹیکچر ایوارڈ کا سلسلہ بھی شروع کیا، جس سے دنیا بھر میں اسلامی فن تعمیر کو بڑا فروغ ملا۔ ان کے قائم کردہ ادارے آغا خان فاؤنڈیشن نے کراچی میں ایک بڑا ہسپتال اور میڈیکل یونیورسٹی قائم کی، جو ملک میں اپنی طرز کی منفرد درسگاہ
اس ہسپتال اور یونیورسٹی کا ڈیزائن امریکہ کی آرکیٹیکچرل فرم پیٹی انٹرنیشنل نے تیار کیا تھا۔ آغا خان فاؤنڈیشن نے پاکستان کے شمالی علاقہ جات گلگت بلتستان کی ترقی میں بھی بڑا اہم کردار ادا کیا۔ سنہ 1980 میں آغا خان فاؤنڈیشن نے اس خطے میں آغا خان رورل سپورٹ پروگرام، آغا خان ہیلتھ سروسز اور دیگر فلاحی اداروں کی بنیاد رکھی جو آج بھی اس علاقے کی ترقی اور خوشحالی میں نمایاں کردار ادا کر رہے ہیں۔ آغا خان چہارم کو مختلف ممالک نے متعدد اعزازات اور خطابات سے بھی سرفراز کیا۔ انہیں 20 ممالک نے اپنے قومی اعزازات سے نوازا ہے اور دنیا کی 19 بہترین یونیورسٹیوں نے انہیں ڈاکٹریٹ کی اعزازی ڈگری عطا کی۔ انہیں جو اعزازات عطا ہوئے ان میں حکومت برطانیہ کی جانب سے ہز ہائینس کا خطاب اور نائٹ کمانڈر آف دی برٹش امپائر کا اعزاز، کینیڈا کی اعزازی شہریت، امریکی اکیڈمی برائے آرٹ اینڈ سائنسز کی فیلوشپ اور حکومت پاکستان کی جانب سے نشان امتیاز کا اعزاز شامل ہے۔